بسم الله الرحمن الرحيم. امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھ لیا، میں سر زہدے، آپ کو بھی مصیبتیں، مشکلات اور پریشانیاں تو آتی ہوں گی، لیکن آپ کے چہرے پہ کبھی کوئی اثرات نہیں دیکھے، آپ کے زاہد بننا اور اتنے مضبوط بننے کا آخر راز کیا ہے؟ کچھ تو بتاؤ. تو انہوں نے چار جواب دیے. علم تو، مجھے اس بات کا یقین ہو گیا ہے کہ میرا رزق مجھے ہی ملے گا، دنیا کی کوئی طاقت اسے لے ہی نہیں سکتی، میرا دل مطمئن رہتا ہے. وعلم تو، اور مجھے اس بات پہ یقین ہو گیا ہے، لوگوں کو یقین نہیں ہے. بأن اللہ مطلع علی فاستحییت ان اقابلہ علی معصیہ، مجھے یقین ہے کہ میرے ایک ایک پل پہ اللہ عزوجل مطلع ہے، میں حیا کرتا ہوں، اگر اسی حالت میں موت آ گئی تو میں اللہ کا سامنا کیسے کروں. وعلمت بان عملي لن يقوم به غيري فاشتغلت به، مجھے یقین ہے کہ میرا کام مجھے ہی کرنا ہے، کسی اور نے نہیں کرنا. میں یہ نہیں کہہ سکتا، بھائی آپ بہت اچھے ہو میرے دوست، کیا خیال ہے میں نا آج کچھ تھکا ہوا ہوں، آج ظہر کی رکھتے نا کافی ساری ہیں، 10 ہیں، تو آج آپ ذرا پڑھ دو، میں تھکا ہوا ہوں. ایسا نہیں ہو سکتا، مجھے ہی پڑھنی ہے، میں اپنے کام میں لگا رہتا ہوں. وعلمت بان الموت ينتظرني فاعددت الزاد للقاء الله، مجھے یہ یقین ہے شاید لوگوں کو کہ موت کا شیر جوان ہے، کسی وقت بھی مجھے دبوچ سکتا ہے، اس لیے میں اس موت کی تیاری میں رہتا. یہ ہے میری زندگی کے راز کے چار زاویے، اس وجہ سے میں ہر وقت مطمئن رہتا ہوں.